بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم بات کریں گے پلسٹیلا کی. یہ ہومیوپیتھی کی ایک بہترین میڈیسن ہے. یہ رونے والے مریضوں کی اہم دوا ہے. بات کرتے ہوئے جذباتی ہو جاتے ہیں ایسے مریض جو اکیلا رہنا پسند کرتے ہیں, کوئی واقعہ ہو جائے تو بھولتے نہیں. مریض جذباتی, چڑچڑاپن اور اندھیرے سے ڈرنے والا ہوتا ہے. اس میڈیسن کا جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ اپنے پورے سر کو جکڑے رکھتا ہے اور باندھنا پسند کرتا ہے. چکروں کے ساتھ ساتھ اس کے جو ڈسچارجز ہیں وہ تھک اور ایکریڈ ہوتے ہیں, یعنی چھیلنے والے. منہ خشک, پیاس کا نہ لگنا, ہونٹ بالکل خشک, فیٹس اور چکنائی والی چیزیں پسند نہیں, کھٹی ڈکاریں, بدہضمی, پیٹ پھولا ہوا اس دوائی کی علامات ہیں. موشن واٹری, رات گئے تکلیف کا بڑھ جانا. پائلز میں بھی یہ میڈیسن بہتر ہے. فی میل میں پیریڈز کا کم ہونا, لیکوریا میں اکریڈ ڈسچارج کا ہونا, یعنی چھیل دینے والا پانی, یہ دوائی ایسے مریضوں میں بھی کام کرتی ہے. اب ہم اس کی ڈوزے کی بات کرتے ہیں کہ پلسٹیلا میڈیسن کو 30 پوٹینسی میں استعمال کیا جاتا ہے, اور اگر کرونک ڈیزیز ہے تو پھر اس کو ہم 200 پوٹینسی میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. جب آپ اسے 30 پوٹینسی میں استعمال کریں تو 3 ڈراپ زبان پہ ٹپکا لیں ڈائریکٹ, اور 3 times a day. اور اگر پانی ملیں تو 10 سے 15 قطرے 3 times a day. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.